السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منصف ہو اگر تم تو انصاف کب کرو گے, مجرم ہے اگر وہ تو سزا کیوں نہیں دیتے. آج سے لگ بھگ 18 سال پہلے پنجاب وشو ودیالیہ کی ایک چھاترا وجیہ وروز کو وشو ودیالیہ نے کلیریکل مسٹیک کے کارن ایک وشے میں انوپستھتی دکھا دیا, جبکہ اس نے پیپر دیا تھا. پھر وہ اپنے پتا کے ساتھ وشو ودیالیہ پہنچی. اس نے اپنا شکایت نامہ وشو ودیالیہ کے کرن کے سامنے پیش کیا. شکایت نامہ لینے کے بعد بڑی جدوجہد ہوئی. کرن کسی بھی طرح سے ماننے کو تیار ہی نہیں تھا, بلکہ اپنی ہی باتوں کو آگے کرتا. جب وشو ودیالیہ کے کلرک نے معاملے کو جھوٹ بول بول کر سلجھا نہیں پایا, تو وشو ودیالیہ کے ایک دوسرے کلرک نے معاملے کو سلجھانے کے لیے وجیہ وروز کو بنا جانے سمجھے اس پر بہت بڑا جھوٹ گڑھ دیا. اس نے اس کے پتا سے کہا کہ آپ کو کیا پتا کہ آپ کی بیٹی پیپر کے بہانے کہاں جاتی ہے. یہ بات وجیہ پر پہاڑ بن کر ٹوٹ پڑی. اس ایک واقعے نے ایک بیٹی کے دامن کو داغدار کر دیا. کتنا اچھا ہوتا کہ کلرک اپنے کام سے کام رکھتا, لیکن اس نے ایک نیک اور بے قصور لڑکی پر اپنی رائے رکھنا ضروری سمجھا. اس نے بنا اپنی باتوں کو تولے ہی ایک بیٹی کے دامن کو ہمیشہ کے لیے داغدار کر دیا. اس کے ایک تہمت کی وجہ سے ایک بیٹی کو اپنے پتا کے سامنے شرمندہ ہونا پڑا. جس بیٹی کے اوپر کبھی کوئی ناجائز سایہ نہ پڑا ہو, اگر اس کے اوپر سرعام تہمت لگائی جائے تو اس بیٹی پر کیا گزری ہوگی, آپ خود اس بات کی اندازہ لگا سکتے ہیں. اگر کسی پر ایسی بات تھوپی جائے جس سے وہ ہمیشہ دور رہا ہو تو انسان کچھ زیادہ ہی تکلیف محسوس کرتا ہے. آخرکار باپ بیٹی کو وشو ودیالیہ سے مایوس ہو کر واپس لوٹنا پڑا, لیکن وجیہ پر غموں کا پہاڑ ٹوٹ گیا تھا, کیونکہ اس کی عزت کو داغدار کر دیا گیا تھا. اسے چین و سکون بالکل بھی نہیں تھا. پھر اس نے اپنے آپ کے اوپر لگے ہوئے داغ کو دھونے کے لیے اور اپنے آپ کو بے قصور ثابت کرنے کے لیے اس نے یونیورسٹی پر مقدمہ کرنے کی بات اپنے ماتا پتا سے کہی, جن کی نظروں میں وہ مشکوک ہو چکی تھی. اس کا باپ تیار ہو گیا اور یونیورسٹی پر مقدمہ کر دیا. 4 ماہ تک چلے اس مقدمے میں آخرکار یونیورسٹی نے اپنی غلطی مانی اور حل ہوا. پیپر بھی پیش کیا اور ڈگری بھی, لیکن بات اب ڈگری کی نہیں تھی بلکہ عزت کی تھی. جو چھوٹا گھاؤ تھا اس کی تو بھرپائی ہو گئی تھی, لیکن جو بڑا گھاؤ تھا اس کی بھرپائی کیسے ہو. ڈگری چھوٹنے کے بعد تو مل گئی, لیکن دامن داغدار ہونے پر اسے پھر کیسے صاف کیا جائے. پھر وجیہ نے یونیورسٹی پر مانہانی کا مقدمہ دائر کر دیا. 17 سال کے لمبے عرصے کے بعد ایک لمبی لڑائی لڑنے کے بعد عدالت نے کرڑ کو دوسری ٹھہرایا اور یونیورسٹی کو وجیہ کے لیے 8 لاکھ روپے ادا کرنے کا حکم دیا. وجیہ کے دامن کو داغدار کرنے والا کلرک مر چکا ہے. اسے آپ اس بات کے لیے عدالت کا شکریہ ادا کر سکتے ہیں کہ اس نے ایک مجلوم کے جیتے جی فیصلہ سنا دیا. کتنا اچھا ہوتا اگر یہ فیصلہ گنہگار کے سامنے ہوا ہوتا. کم سے کم وہ جیتے جی کسی اور بیٹی پر تہمت لگانے سے پہلے 1000 بار سوچتا اور اسے اپنی غلطیوں کا احساس ہوا ہوتا. کیا یہ طریقہ ہے انصاف کا؟ کیا ہر بیٹی اتنا ہمت کر سکتی ہے؟ کیا ہر کوئی اتنا صبر کر سکتا ہے؟ اگر کوئی بیٹی اتنا ہمت بھی کر لے تو کیا کر سکتی ہے؟ کیا آپ اور ہم اس نیائے ویوستھا سے سنتشٹ ہو سکتے ہیں؟